प्रोफेसर साहब, आज हम बात करें तलाक के बढ़ते हुए रुझानात के हवाले से। आपके आने से पहले, ब्रेक पे जाने से पहले मौलाना साहब ने इस पर बड़ी हद तक रोशनी फरमा दी कि किन हालात में अल्लाह ताला ने कहा कि तलाक की इजाज़त है। आपसे मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप ये बता दें कि ये बहुत सारे लोग एतराज़ भी इस पर उठाते हैं कि अगर निकाह अलल ऐलान किया जा रहा है, चर्चा उसका किया जा रहा है, तो तलाक बंद कमरे में क्यों हो जाती है? उसका ऐलान करना क्यों ज़रूरी नहीं है? इस पर ज़रा रोशनी डाल दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये हमारा टॉपिक आज के मुआशरे का बहुत ही अहम टॉपिक है, क्योंकि मौजूदा दौर के अंदर न सिर्फ़ हमारे मुसलमान भाइयों के यहाँ या इस्लामी ममालिक में, बल्कि गैर अक़वाम और गैर मज़ाहब के ममालिक के अंदर भी तलाक़ का रुझान अज़ हद बढ़ चुका है। जो गैर मज़ाहब के हैं, क्रिश्चियन हैं या ज्यूश हैं, उनके तो अपने असबाब होंगे जिनकी बिना पर तलाक़ का वहाँ पर रुझान बढ़ रहा है, और उसका बुनियादी सबब जो है वो अगर हम तलाश करें तो वहाँ की जो आज़ादी और बेराह रवी है वही बुनियादी सबब बन रहा है उनके इस ख़ानदानी निज़ाम को ख़त्म करने का और तलाक़ के बढ़ते हुए रुझानात का। जहाँ तक हमारे इस्लामी मुआशरे का ताल्लुक़ है, इस्लामी मुआशरे के अंदर मुसलमान खा कितना ही अमल के लिहाज से वो पस्त दर्जे पर हो, लेकिन फिर भी जो ईमान की रोशनी और ईमान का नूर उसके सीने के अंदर होता है, उसकी बिना पर वो बहरहाल इस चीज़ को मद्देनज़र रखता है अपने दुनिया के मामलात में भी, दीन के मामलात में भी, कि कहीं मेरे रब की नाफरमानी मुझसे ना हो जाए। ये इस्लाम की एक पहचान है कि जो बंदा मोमिन अपने ख़ानदानी निज़ाम के अंदर और ख़ानदानी मामलात के अंदर भी अल्लाह और उसके रसूल की रज़ामंदी को और उनके अहकाम को मद्देनज़र रख रहा है, वो बड़ी हद तक उन चीज़ों से बच जाता है जिनसे इस्लाम ने जो है वो बचने का हुक्म दिया है। ख़ास तौर पर अगर हम तलाक़ के हवाले से देखें तो तलाक़ आज़ादी तो है औरत के लिए, लेकिन ये आज़ादी इतनी नापसंदीदा करार दी गई है इस्लामी मुआशरे के अंदर कि हुज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक जायज़ कामों में से जो सबसे नापसंदीदा काम है वो तलाक़ देना है। वो यार इस्लाम ये चाहता है कि मुआशरे के जो दो इकाइयाँ मिलकर एक ख़ानदान बना रही हैं, उन इकाइयों को अपनी पूरी ज़िंदगी के अंदर एक रहना चाहिए, उसके अंदर कोई दरार नहीं पड़नी चाहिए। जिस वक़्त निकाह होता है उस वक़्त बेशक उसका ऐलान होता है और उसके बारे में पूरे मुआशरे के अंदर आगाही हो जाती है, लेकिन बुनियादी सबब जो बाद में तलाक़ का बनता है वो उसका सबब जो है वो निकाह के वक्त ही पैदा हो जाता है। उसकी क्या वजह है? आप देखें, हमारे यहाँ जो रिश्ता किया जाता है, लड़की के साथ लड़के का तय किया जाता है, उस वक़्त दुनियावी जाहो अशमत, मालो मनाल और इस तरह की चीज़ें, मॉडर्निज़म, ये चीज़ें देखकर जो है वो रिश्ता किया जाता है। लड़के की वालिदा या उसके घर के अफराद जो हैं, इन चीज़ों की तरफ उनकी तवज्जो ज़्यादा होती है, जिसकी बिना पर वो बंधन जो उस वक्त हुआ है, जो ज़ाती और दुनियावी मनफ़अत की बिना पर, मालो मनाल के फ़ायदे की बिना पर जो है वो तय हुआ था, उसके अंदर दरार आना लाजमी है। क्यों? कि उसकी बुनियाद ही कमज़ोर है। वो दीवार जो खड़ी की गई है, उस दीवार की बुनियादें कमज़ोर हैं, उस दीवार ने दरारें उसके अंदर आएंगी और वो दीवार किसी वक्त जो है वो गिर जाएगी। हुज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी औरत के साथ रिश्ता करते हुए अमूमी तौर पर तीन चीज़ें देखी जाती हैं। जब भी रिश्ता किया जाता है तीन चीज़ें देखी जाती हैं। उस औरत का हुस्न जमाल है, उसकी वजह से बाज़ औक़ात इंसान जो है वो उस रिश्ते का तलबगार होता है, या उसका मालो मनाल है, फिर हस्बो नसब है और फिर दीन है। हज़ूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जब रिश्ता करने लगो तो उस वक़्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो तुम्हें देखने की है रिश्ता तय करने के लिए, वो उसके दीन को देखो कि दीन के मामलात के अंदर वो लड़की या वो औरत, उसका रवैया क्या चल रहा है, क्या वो दीनी माहौल को समझ रही है, दीन के अहकाम को समझ रही है,
اس پر جو ہے وہ اپنی بساط کے مطابق عمل کرنے والی ہے تو وہ نیک اور شریف بیوی آپ کے لیے ثابت ہوگی، اور اس کے ساتھ جب نکاح کیا جائے گا مال و منال کو چھوڑ کر، حسب و نسب کو چھوڑ کر، اس کے تقوی اور اس کی پرہیزگاری اور اس کی دینداری کی بنا پر جب کیا جائے گا تو وہ ایک مضبوط بنیادیں فراہم کر دے گا، جس سے معاشرہ جو ہے وہ معاشرے کی یہ خاندان والی اکائی جو ہے یہ خراب نہیں ہو سکتی۔ پروفیسر صاحب، اس میں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ عموماً ہمارے یہاں دیکھا جاتا ہے جب نکاح طے کیا جاتا ہے، بزرگ حضرات کر دیتے ہیں تو لڑکی یا لڑکی کی مرضی جاننا اتنا ضروری وہ نہیں سمجھتے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ وجوہات بھی آگے جا کے طلاق کی صورت میں ہم اس کی نتیجہ دیکھتے ہیں؟ مختصر بتائیں۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بنیادی سبب بن جاتا ہے، اور اس میں ہمیں سیرت طیبہ سے رہنمائی ملتی ہے۔ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی نے آ کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں فلاں نام کی خاتون اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں، رشتہ اس کے ساتھ طے کرنا چاہتا ہوں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ کیا اس سے تمہارا کوئی علیق سلیق یا کوئی گفتگو ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، میرا کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوا۔ گھر کے افراد ہی، جس طریقے سے ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے، گھر کے افراد ہی جو ہیں انہوں نے میرے لیے اس رشتے کو پسند کیا ہے، تو میں آپ سے عرض کرنے کے لیے آیا ہوں کہ کیا میں یہ نکاح کر لوں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہتر ہے کہ تم اس کے ساتھ ملاقات کر لو، اس کو دیکھ لو، کیونکہ جس وقت آپ نے دیکھا، ملاقات ہو گئی شرعی حدود کے اندر، شرعی حدود کے اندر جب ملاقات ہو گئی، آپ نے دیکھ لیا، اس کے ویوز کو آپ نے جان لیا، آپ کے بارے میں اس نے جان لیا، تو اس وقت جو انتہائی سمجھداری کے ساتھ جو ہے وہ معاہدہ نکاح ہوگا، اس نکاح کے اندر پائیداری پائی جائے گی۔ اور جس وقت جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ والدین یا رشتہ دار رشتہ کروا دیتے ہیں، بعض اوقات لڑکیوں کے بارے میں تو عموماً یہ بات پائی جاتی ہے کہ ان سے پوچھا نہیں جاتا، بعض اوقات لڑکوں کے حوالے سے بھی یہ بات پائی جاتی ہے کہ ان سے ماں اور جو ہے وہ بہنیں اس کی وہ پوچھتی دریافت نہیں کرتی، بس گئی کسی گھر میں گئی اور رشتہ پسند آ گیا اور آ کر اعلان کر دیا کہ ہم تو تمہارے لیے وہاں سے رشتہ طلب کر آئے ہیں، مانگ آئے ہیں اور رشتہ طے ہو گیا ہے۔ ایسی صورتحال کی بنا پر ہی آگے پھر جو ہے وہ معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے مولانا صاحب، آپ کو بھی شامل گفتگو کر لیں۔ اچھا، میری سوال کے 2 پوائنٹس ہیں، اگر آپ دونوں پہ مختصر روشنی ڈال دیجئے۔ ایک تو یہ چیز کہ جب کسی بھی عورت کو طلاق ہوتی ہے تو معاشرہ اس کے ساتھ جو رویہ روا رکھتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا ہے، تو آلریڈی وہ پین میں ہے، گھر ٹوٹنے کی تکلیف، بہت ساری چیزیں، پھر معاشرے کا رویہ، معاشرہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتا۔ پھر دوسری وہ کیٹیگری ہوتی ہے خواتین کی جو کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق لے لیتی ہیں، پھر کوئی رنج بھی نہیں ہوتا، کوئی غم بھی نہیں ہوتا، تو ان کے لیے بھی شریعت نے کیا حکم دیا ہے؟ مختصر بتا دیں۔ اس میں یہ ہے کہ جو سوال آپ نے کیا یہ بڑا اہم سوال ہے، ناظرین کی اس طرف توجہ آپ نے مبذول کرائی۔ اس میں جو بنیادی چیز ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب یہ ہمارے ہاں شادی کی جو بنیادیں ہیں وہ ڈالی جاتی ہیں، یعنی رشتہ ہو گیا اور اس کے بعد جو ہے وہ نکاح ہے، شادی کی ہے، تو اس دوران اگر لڑکا اور لڑکی دونوں کو نکاح کا مقصد اور پھر اس کو برقرار رکھنے کا مقصد، اور اس پر جو اللہ رب العزت اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کی ترغیب دی ہے، اس کو برقرار رکھنے کی جو ہے وہ خوشخبری ہے، وہ اگر ساری تعلیمات اگر لڑکا اور لڑکی کو پڑھا دی جائیں اور ان کو سمجھا دیا جائے کہ آپ ایک کس مقدس بندھن کی طرف جا رہے ہیں، تو ہماری شریعت کے اندر ایک ایک چیز کو جو ہے وہ مکمل طور پر واضح طور پر سمجھا دیا گیا۔ اگر کچھ سمجھنے والا ہو، جیسا کہ میں ایک چھوٹی سی چیز آپ کو عرض کر دوں کہ اس میں جیسا کہ قرآن مجید کی آیت ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ انسانی مزاج ہے کہ مجھے کوئی ایسی بات ہے جو مجھے اپنی بیوی کی پسند نہیں ہوگی، میری بیوی کو کوئی ایسی میری عادت ہوگی جو اس کو پسند نہیں ہوگی، یہ تو ایک انسانی فطرت ہے۔ تو اس کا اب حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ تو نہیں ہے کہ طلاق لے کے چلو بھی علیحدہ، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اس پر جو ہے وہ اللہ رب العزت نے یہ فرمایا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں اس کی کوئی عادت پسند نہ ہو، تو تمہیں اس پر جو ہے وہ صبر کرنا چاہیے۔ اور میں نے جو ہے وہ پروگرام کے شروع میں آپ کو اس پر ایک واقعہ بھی سنایا ہے، آپ کو اس پر صبر کرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں اللہ رب العزت نے آپ کے لیے بھلائیاں رکھی ہیں۔ بالکل۔ تو یہ ہے، اس میں اصل چیز جو ہے وہ دین سے دوری ہے۔